अस्सलाम वालेकुम। कुरान करीम एक ऐसी किताब जिसके अंदर लिटरल टर्म्स के अंदर दुनिया का कोई भी ऐसी काम नहीं है, ऐसा काम या ऐसी कोई स्किल या ऐसा कोई मसला या ऐसी कोई परेशानी जिसका हल उधर ना मौजूद हो। ख़वातीन और हज़रात, आपने अक्सर देखा होगा कि मैं जब भी स्क्रीन पे आपके सामने आता हूँ तो मैं एक ही चीज़ के बारे में बाज़ाब्ता आप लोगों से बात कर रहा होता हूँ और वो है कम्युनिकेशन स्किल्स। मैं कहता हूँ जनाब, अगर आपके पास ये एक स्किल है तो यकीन करें, स्काई इज़ द बिगिनिंग। लोग अक्सर कहते हैं स्काई इज़ द लिमिट, लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर आपको ये स्किल आती है, कम्युनिकेशन स्किल, तो स्काई इज़ द बिगिनिंग। यानी कि वो लोग जिनके पास वैसे बहुत सी हार्ड स्किल्स हैं, वैसे बहुत सी नॉलेज है, विजडम है, लेकिन अगर वो ये वाली स्किल में लैक कर रहे हैं तो उनके लिए आगे बढ़ना मुश्किल है और फिर वो ये कहते हैं स्काई इज़ द लिमिट्स। लेकिन वो लोग जिनको अल्लाह ताला ने ये हुनर दिया हुआ है बातचीत का। अब बातचीत क्या है और मैंने कुरान का हवाला क्यों दिया शुरू में? देखिए जी, कुरान की जो 27वें पारे की एक सूरत है, सूरह रहमान, उसके अंदर अल्लाह ताला ने पहली 4 आयतों में खूबसूरत तरीन चीज़ों का जिक्र किया है। मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ। अर्रहमान अल्लाह ताला का खूबसूरत तरीन नाम, अल्लमल कुरान, बेहतरीन इल्म कुरान, खलक़ल इंसाना, बेहतरीन मखलूक इंसान, और अल्लमहुल बयान, यानी कि बात करने की जो ताकत है वो खूबसूरत तरीन, और इसी वजह से वो अशरफुल मखलूक़ात को दी गई। लेकिन हमारे यहाँ मसला ये है कि हम उसमें कंफ्यूज हो गए। कैसे? हम वैसे ही बड़ी कंफ्यूज कौम है, पाकिस्तान है तो जाहिर सी बात है कंफ्यूजन रहती है हमें, लेकिन इस चीज़ को जहन में रखते हुए हम लोग ख़ास तौर पर कंफ्यूज हो गए और इस वजह से कई मसले खड़े हुए हैं, जिसमें से आपकी डिप्रेशन है, एंजाइटी है, आपकी फ्रस्ट्रेशंस हैं, आपकी सिवियर मेंटल स्ट्रेसेस हैं, और उसके साथ साथ रिलेशंस में दरारें हैं। एक दूसरे के खिलाफ हो के बात करना, एक दूसरे को नीचे लेकर आना, एक दूसरे के बारे में दिल में बोझ रखना, नफरतें रखना, क्योंकि सब बोल रहे हैं, बातचीत बहुत कम लोग कर रहे हैं। अब बातचीत और बोलचाल में फ़र्क क्या है? बुनियादी बात तो ये है, और कुरान शरीफ में अल्लमहुल बयान की जो बात है, तो बयान मतलब बातचीत करना। बातचीत करने में इसका इस्तेमाल बहुत कम है ख़वातीन और हज़रात। आँखों का और कान का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि आपने बातचीत करनी है, बोलना नहीं है। अब कुछ लोग हैं वो बिला ज़ाब्ता बिला मुकालता बोलते चले जाते हैं। उनको यही नहीं पता कि जुमले में फुल स्टॉप भी लगना है, उसमें ये भी नहीं पता उनको कि जुमले में कहीं कहीं कॉमा भी आता है। जब उनके अल्फाज जब ज़बान से फिसलना शुरू होते हैं तो ऐसे होते हैं कि बस इंसान कहता है, खुदा का वास्ता तू कब खामोश होगा। अब बातचीत से स्काई इज़ द बिगिनिंग की कहाँ कैसे हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं? बहुत सीधी सी बात है। हम बचपन से अगर एक चीज़ को देखें तो अल्लाह ताला ने, मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने इंसानी दिमाग जो दिया था वो इनक्विजिटिवनेस की वजह से दिया था, यानी कि आपने सवाल उठाने हैं, आपने सोचना है और आपने सवाल उठाना है। मैंने अक्सर अपनी कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स के अंदर ये बात की। मैंने कहा यार, आप लोग मुझे ये बताइए कि डू यू थिंक यू नो हाउ टू थिंक? क्या आप समझते हैं कि आपको सोचना आता है? तो एक बड़ा यूजुअल सा जवाब था कि हाँ, ऑब्वियसली सी बात है, इसमें क्या बड़ी बात है, सोचना सबको आता है। आप कोई बात कहेंगे, हम सोच लेंगे, लेकिन सोचने के पीछे का एक पूरा प्रोसेस है, और सोचने के बाद इंसान सवाल उठाता है। हमारे यहाँ बचपन में जब बच्चा पैदा होता है, वो 2-3 साल का होता है, और जब वो सवालात उठाना शुरू करता है तो वालिदैन उसको सरजनिश कर देते हैं और कहते हैं, इतने सवाल मत पूछा करो, तुम बहुत बोलते हो, तुम बहुत बोलते हो, खामोश हो जाओ, इतने कुंजहन हो, देखो तुम्हारा भाई तो बिल्कुल ठीक समझ गया, उसको तो एक दफा समझाया था मिस ने, उसको तो एक दफा समझाया था मैंने और वो समझ में आ गई, उसके बाद तुम्हारी क्यों समझ में नहीं आ रही? ये जो इस तरह का मवाजना होता है, अब दरहकीकत तो आप क्या कर रहे हैं, आप बेसिकली वही ट्रेडिशन फॉलो कर रहे हैं जो आपके वालिद ने किया आपके ऊपर, और अब आपने वही चीज़ आगे की अपनी औलाद पे, और आपकी औलाद अगर उसने अकल समझ नहीं समझ उसके जहन में आई तो वो वही चीज़ आगे कंटिन्यू होती चली जाएगी, और फिर हम उम्मीद कर रहे हैं कि कुछ नया हो जाए, कुछ तब्दील हो जाए। नहीं होगा ऐसा। जब कभी सवाल उठे, पहली बात, बच्चों का कोई सवाल आपकी तरफ आ रहा है तो कभी भी सरजनिश ना करें, और ये तो कभी भी ना कहें कि तुम्हारा वो भाई या तुम्हारी बहन को समझ में आ गया तो तुम्हें क्यों समझ में नहीं आया, क्योंकि ये बात कह के आपने उस बच्चे के दिल में जो दूसरे बच्चे हैं उनके खिलाफ नफरत का बीज बो दिया है। मैं लाइव एग्जांपल्स के हिसाब से बात करता हूँ, अपनी बात करूंगा, आगे पीछे की बात नहीं करूंगा। मैं खुद इस चीज़ का विक्टिम रहा हूँ मोस्ट ऑफ माई लाइफ। तो जब मैं विक्टिम रहा और जब मैंने देखा कि व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग, क्योंकि वहां पर बोलने का अमल हो रहा है, बोल रहे हैं, दबा के बोल रहे हैं, बिला मुकालता बोल रहे हैं, बस बोलना ही बोलना है।
اپنی باہر کی فرسٹریشنز بچوں پہ اترتی ہیں, اپنے باہر کے مسئلے بچوں پہ اترتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ بچہ سنتا ہے, اڈاپٹ کرتا ہے, اور پھر وہی چیز وہ آگے جب بڑا ہوتا ہے تو وہ پنپ کے درخت بنتا ہے اور وہ پھٹتا ہے, اور پھر وہ اپنے بچوں پہ اس کو آگے لے کے جاتا ہے, and so on and so forth. The point is کہ بولنے کے علاوہ بات چیت کیسے کی جائے. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب قرآن میں اس چیز کا ذکر آیا علمہ البیان, تو بیان میں آپ نے سننا سے آنا ہے. اب سننا ہے تو کیسے سننا ہے؟ لوگ نارملی کہاں سے سنتے ہیں؟ اچھا کہاں سے بھی سنتے نہیں ہیں, اس میں آواز آ رہی ہوتی ہے. آواز آنا ایک طبعی عمل ہے, مطلب ایک بایولوجیکل ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں, مجھے باہر سے پرندوں کی آواز یا کوئی بھی چیز ہے اس کی آواز آ رہی ہے, لیکن میں سن نہیں رہا. میں اس وقت اپنی آواز کو سن رہا ہوں. تو سننا از it's an active listening thing. It's something which is actively, which needs to be done actively. اب ڈپریشن پھیل رہی ہے نوجوان نسل میں, بچے بڑوں سے بدتمیزی کر رہے ہیں, بڑے کہہ رہے ہیں موبائل نے خراب کر دیا. درحقیقت بڑوں نے خراب کیا ہے, درحقیقت بڑوں نے بچوں کو خراب کیا ہے. کیسے؟ ایک بڑی عام سی کنورسیشن ہو رہی تھی, میں پتہ نہیں کسی محفل میں تھا, اور وہاں پر ایک والد تھے. انہوں نے کہا کہ میں نے تو اپنے بچوں کو ایک سا ماحول دیا, میں نے تو بالکل ایک سا ماحول دیا ہے, میں ہی باپ ہوں وہی ماں ہے, تو یہ 3 میں سے 2 صحیح نکل گئے, ایک گھامڑ نکلا. مجھے ایسا لگا کہ میری اپنی کہانی کی بات ہو رہی ہے. تو میں نے ان سے پوچھا یہ آپ نے جو ورڈ یوز کیا ہے کہ میں نے ایک جیسا ماحول دیا, اس کو ذرا ڈسکرائب کرو. انہوں نے کہا دیکھیں میں ہی باپ تھا, وہی ماں تھی, وہی گھر تھا, وہی اسکول تھا, وہی ٹیچرس تھے, تو پھر ایسے کیسے ہے کہ یہ 2 بچے صحیح ہیں وہ صحیح نہیں ہے؟ یقیناً اس نے موبائل زیادہ یوز کیا, یا یقیناً اس کی کمپنی خراب ہے, یہ لوگوں میں غلط لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے. تو ظاہری سی بات ہے جب آپ اس کے ساتھ صحیح سے نہیں بیٹھے اٹھے تو اس نے غلط لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا تھا. اس میں آپ کا اس کا کیا قصور ہے؟ فار ایگزامپل, خیر ایٹس اندر تھنگ. تو میں نے کہا یہ جو آپ نے کہا نا کہ یہ ایک جیسا ماحول دیا, یہ سب سے بڑا بوگس اور بل کراپ جملہ ہے. کیونکہ میں نے کہا جب آپ دفتر سے گھر واپس آئے اور آپ نے 2 کو اٹھا لیا اپنی گود میں اور 1 کو رہنے دیا, تو آپ کے خیال میں یہ نارمل ماحول تھا؟ نہیں, آپ نے جس وقت ان 2 کو اٹھایا آپ نے اسی وقت ایک سگنل دے دیا اس بچے کو جس کو آپ نے نہیں اٹھایا کہ میں ان 2 کو پریفر کرتا ہوں تمہارے اوپر. اگر آپ کے 3 بچے ہیں 6 بچے ہیں, آپ نہ اٹھائیں. اگر آپ سب کو ایک ساتھ گلے نہیں لگا سکتے تو سب کو اکیلے اکیلے بھی نہ لگائیں. اس سینس میں کہہ رہا ہوں, یا تو ایک ساتھ لگانا شروع کر دینا کہ آؤ بیٹا سب آ جاؤ, ساتھ آ جاؤ. کیونکہ بچے یا انسان, بچے کو بھی ہٹا دیں, انسان جو ہے وہ اپریسیشن کا, محبت کا بھوکا ہوتا ہے. جہاں سے ملتی ہے وہاں چلا جاتا ہے. اگر اس بچے کو آپ کے پاس سے نہیں ملی, وہ کہیں اور سے لے گا, باہر سے لے گا, وہ بچی باہر سے لے گی محبت. کسی بھی طرح سے اس بچی کو یا بچے کو اٹینشن ملے گی تو وہ وہاں جائے گا. ہینس اٹ کمس ٹو اے پوائنٹ ویئر پیرنٹس اگر بھی لائک کہ یہ بچہ بہت بدتمیز ہے, یہ بچہ بہت روڈ ہے. وہ روڈ نہیں ہے, وہ 25 سال تک آپ کی چیزوں کو برداشت کرتا رہا. اس نے پبلکلی آپ کو شیم نہیں کیا, آپ نے اس کو پبلکلی شیم کیا. آپ نے جب کہیں پہ بیٹھے آپ اپنے بھائیوں میں یا اس کے تایا چچوں میں, پھوپھیوں میں, تو آپ نے سب کے سامنے کہا کہ اوہو یہ تو بالکل ہی بیکار ہے, اس کی تو پڑھائی بھی صحیح نہیں ہے, یہ تو فلاں میں فیل ہے, یہ تو ڈمکا میں فیل ہے, اس کی تو یہ بھی چیز صحیح نہیں ہے. اور ظاہری بات ہے خاندان والے وہ مزے لیں گے, وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہاں یہ تو یوں کوڑ مغز ہے, میں نے تو اس کو یہ کرتے ہوئے بھی دیکھا, وہ کرتے ہوئے بھی دیکھا, ایکس وائی زیڈ. اور پھر جب وہی بچہ کل کلا اٹھ کے تھوڑی سی کامیابی حاصل کرتا ہے تو پھر آپ ہی سب کے سامنے بڑے باضابطہ بڑے طریقے سے کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو میری اولاد ہے. اور پھر وہ بچہ پلٹ کے آپ کو بات نہیں کرتا, آپ سے, آپ کو جھڑکتا ہے, آپ کے ساتھ وہ والا انداز نہیں اختیار کرتا. اور پھر آپ کو یہ افسوس ہوتا ہے کہ یار میں تو ایک جیسا ماحول دے رہا تھا سب کو. در حقیقت آپ نے کبھی ایک جیسا ماحول نہیں دیا, یہ ایک ایلیوژن تھا, یہ آپ کے دماغ کا فطور تھا کہ آپ نے ایک جیسا ماحول دیا, ایک جیسا ماحول نہیں دیا تھا آپ نے. تو وہ جو بات چیت نہیں ہو رہی, بچے بڑوں سے بات چیت نہیں کر رہے, بچے اپنے جیسے بچوں سے بات کر رہے ہیں باہر جا کے, تو وہاں سے کیا ملے گا انہیں؟ اچھا میں یہاں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارے کے سارے بچے خراب ہیں, یا سارے کے سارے بچے جو ہیں وہ غلط بات سیکھتے ہیں باہر جا کے. لیکن اگین غلط صحیح کا فیصلہ میں اور آپ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ ہمارے یہاں تو فوراً فتویٰ جاری ہو جائے گا اگر آپ نے ذرا سی بھی کوئی الٹی سیدھی بات کہہ دی, آپ کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیا جائے گا. جس پہ ایک بڑے مفکر انسان نے کہا تھا کہ بس ایک کافر ہی ہیں جو ہمیں مسلمان کہتے ہیں, ورنہ ہم مسلمان تو ہر دوسرے مسلمان کو کافر کا لقب دے دیتے ہیں کہ تم فلاں ہو تو تم فلاں ہو, تو تم یوں کافر, تو تم یوں کافر. خیر بات کہیں کی کہیں نکل جائے گی. میرا جو مدعا ہے اور اتنی ساری باتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اس کا ایک مسئلہ ہے, ایک اس کا سلوشن ہے, وہ یہ کہ اگر آپ کمیونیکیشن سکلز سیکھ لیں, کہیں سے بھی سیکھیں, مجھ سے خود سے پڑھ کے, کتابیں پڑھ کے, لیکچرز لے کے, ٹریننگز لے کے, دینی تربیت لے کر,
قرآن کی تعلیم حاصل، قرآن کی تعلیم نہیں، قرآن کا علم حاصل کر کے، تو یقین کریں کہ پھر آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہیومن سائیکالوجی کیا کہتی ہے. کیونکہ قرآن میں سائیکالوجی کا ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. کم بولو، کم بولو، مطلب وہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ کم سونا، کم بولنا اور کم کھانا عبادت کے زمرے میں آتا ہے. I'm sure آپ میں سے کئی لوگ ایسے ہیں یہاں پہ جو اتنا علم رکھتے ہیں، اتنی ان کو پتا ہے ان چیزوں کے بارے میں. کبھی کبھی بار بار بتانے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو ریپیٹ کی جائے وہ باتیں، لیکن کئی دفعہ یہ باتیں جب دوبارہ سے بتائی جاتی ہیں تو وہ بیک آف دا مائنڈ سے اٹھ کے سامنے آ جاتی ہیں اینڈ یو ہیو اے ویری کلیئر پرسپیکٹو. تو ایٹ دا سیم ٹائم لرننگ اباؤٹ دس اسکل، یہ اسکل سیکھنے کے بعد چیزیں اس لیے آسان ہو جاتی ہیں کیونکہ آپ چاہے اپنے رشتہ داروں میں بات کریں، والدین سے بات کریں، والدین بچوں سے بات کریں، اپنے باس سے بات کریں، اپنے دوستوں سے بات کریں، کلائنٹ سے بات کریں. یہ تو 2 ڈائمینشنز ہو گئے نا، پرسنل کمیونیکیشن یعنی کہ اپنے خاندان سے، آپ گھر والوں سے بات چیت، رشتہ داروں سے، یا پروفیشنل کمیونیکیشن یعنی کہ آپ کے باس، آپ کی مینجمنٹ، آپ کا کلائنٹ، آپ کا سپلائر، گورنمنٹ. لیکن جو تیسرا ہے وہ ہے انر کمیونیکیشن، یعنی کہ میں اپنے آپ سے کیسے کمیونیکیٹ کر رہا ہوں. اور چوتھا ہے کمیونیکیٹنگ ود دی آلمائٹی، اللہ تعالیٰ. ہمارے یہاں یہ 2 جو لاسٹ والے تھے اس کو بالکل سائڈ لائن کر دیتے ہیں. اس لیے پھر لوگ میرے پاس پلٹ کے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ ہمارا بچہ ہے تو اس کی کاؤنسلنگ کرو اور یہ بتاؤ کہ اس کے لیے کون سی فیلڈ بہتر ہوگی. میں کہتا ہوں یار یہ کتنا بیوقوفوں والا سوال ہے کہ اس کے لیے کون سی فیلڈ بہتر ہوگی. یہ میں کون ہوتا ہوں بتانے والا؟ یا وہ بتا دو کہ جس کا اسکوپ زیادہ اچھا ہو. اسکوپ ہر اس چیز کا اچھا ہوگا جس میں یہ بچہ دل لگا کے کام کرے گا، جس میں بھی یہ دل لگا کے کام کرے گا. اور یہ میں دیکھیں باتیں وہی بات ہو جاتی ہے، لوگ کہتے ہیں اپنے اوپر تو اپلائی کیا نہیں تم نے. مجھ پہ تو اپلائی ہوئی یہ بات. وہی ایک ٹپکل گھر، ایک ٹپکل خاندان جس کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ انجینئرنگ اچھی ہے یا فورسز اچھی ہیں، یا یہ کہا جاتا ہے کہ بس وہ یہ فلاں یہ انجینئرنگ کر لو یا یہ ڈاکٹری پڑھ لو یا یہ ایم بی اے ایم ایس سی whatever. لیکن اس میں ان کا بھی قصور نہیں. لیکن اس چیز کو توڑنا میرا اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ آج اگر، کیونکہ میری اولاد نے مجھ سے کہا کہ میں نے کلینری آرٹس پڑھنا ہے، جو میرا بڑا بیٹا ہے، میں نے کہا بالکل پڑھو یار کلینری آرٹس، فوڈ سائنسز، بی اے شیف، وائی ناٹ. میں کیوں کہوں بھائی کہ تو میڈیکل پڑھ، یا میں کیوں کہوں تیرا شوق ہے تو پڑھ لے میڈیکل یار، تیرا شوق ہے تو انجینئر بننا بن جا، تیرا شوق ہے تو نے بیلی ڈانسر بننا ہے بن جا بھائی، تیری مرضی ہے، تیری لائف ہے. ہاں میں نے تجھے بتا دیا بھائی یہ اسلام کے حساب سے یہ چیزیں ہیں، یہ حلال حرام کا میں نے تجھے بتا دیا. باقی سب چیزیں عقل سلیم تجھے بھی اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، 19 سال کا تو بھی ہو گیا ہے، سوچے تیرے پاس بھی ہیں، فیصلے تو بھی لے سکتا ہے. میں کیوں اس سر پہ کہتے ہیں نا ہتھوڑا مار کے اگلے بندے کو کہوں گے نہیں. اچھا ایک اور بات میں نے نوٹ کی، یہ بات سے بات نکل رہی ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، شاید یہ پوڈ کاسٹ تھوڑا لمبا ہو جائے بٹ اٹس گوئنگ ٹو بی ورتھ اٹ. ہمارے یہاں بچپن سے ہم نے دیکھا کہ گھر میں ایسا ماحول تھا کہ بس پڑھائی کرتے رہو سارا وقت، کچھ اور نہیں کرو، پڑھائی کرو. پڑھائی کیا بس جب تم فارغ نہ بیٹھے ہو، تمہارے ہاتھ میں کتابیں ہو، اس چکر میں ہم بیٹھ تو جاتے تھے لیکن ہم دل لگا کے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، نہیں بیٹھتا تھا. تو میں اس سے دور ہوتا جاتا تھا، میں کٹتا جاتا تھا. بھائی یار اب گھر جائیں گے پھر وہی کتابیں، پھر وہی چیزیں، باہر رہو یا کچھ اور کر لو یا کوئی بزی ہو جاؤ یا کچھ بھی کر کے بیٹھے ہوئے بھی ہو، کتاب بھی کھلی ہوئی ہے لیکن پڑھ نہیں رہے آپ. اگلے کوئی کیا امپریشن جا رہا بھائی بڑا پڑھ رہا ہے. تو ہمارے یہاں کوانٹٹی کے اوپر گیم ہو رہا ہوتا تھا کہ کتنے گھنٹے پڑھ لیا. 4 گھنٹے، او گاڈ آج تو بڑی اچھی پڑھائی ہوئی. یہ نہیں پتا 4 گھنٹے میں 3 گھنٹے 50 منٹ اس بندے نے کچھ اور ہی سوچ رہا تھا، بیٹھا ہوا تھا فزیکلی، دماغ کہیں اور تھا اس کا. میں نے یہ اپنے اوپر رکھ کے دیکھا. میں نے کہا میری ماشاء اللہ 3 اولادیں ہیں، میں نے کبھی ان لوگوں کو یہ نہیں کہا کہ نہیں تو پڑھ لو پڑھ لو پڑھ لو. اس لیے نہیں کہا کیونکہ یار the more I tell them to do something, it's a human nature, it's a kid's nature, they're gonna repel, they're gonna retaliate. نہیں کروں گا. بچپن میں ہوتا تھا نا امی کہتی دہی لے کر آ جاؤ، میں نہیں لے کر آ رہا، جبکہ آپ نے جانا ہوتا تھا لیکن اب چونکہ کہہ دیا ہے اب آپ نہیں جائیں گے، میں نہیں کر رہا. That's how the human, or that's how the adolescence, the teenage years mind normally works. لیکن ہم اس کو سپریس کرتے ہیں، ہم اس کو دباتے ہیں. تو ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ بھائی تم کتنے گھنٹے بیٹھ کے پڑھ لو، ہاؤ مینی آورز ایوری اسٹڈی. اچھا اگر 1 گھنٹہ، اب 1 گھنٹے میں اس نے شاید اتنا سارا کور کر لیا ہوگا، لیکن چونکہ وہ ہمیں کوانٹٹی والا گیم ہے، پاکستان میں یہی ہوتا ہے کوانٹٹی والا گیم ہے. نہیں تم 70 گھنٹے پڑھو گے تو تم نے پڑھائی کی ہے. میں کہتا ہوں یار تم 70 گھنٹے نہ پڑھو، اس کے بعد 2 گھنٹے پڑھ لو. وہ 2 گھنٹے اتنے خطرناک حد تک تم زبردست طریقے سے پڑھو کہ مزہ آ جائے. جو تمہارے ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو ہو جائیں. پرسنل ٹارگیٹس لکھو، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح پیرنٹس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، 1 ہفتہ نہیں، 2 ہفتے، 3 ہفتے بعد وہ شروع ہو جائے گا پڑھنا. آپ کہیں گے تو نہیں، پھر نہیں ہوگا، بٹ اصل میں آ جائے گا نا بچہ.
क्योंकि कम्युनिकेट सही से नहीं कर रहा है। वहां पे अपनी ईगो आ जाती है ना, मैं बाप हूँ, मैं जब कह रहा हूँ पढ़ लो तो क्यों नहीं पढ़ रहा है, मैं तुम्हारा बेहतरी जानता हूँ तुम्हारी। क्यों भाई, तुम खुदा हो? कैसे तुम बेहतरी जानते हो? हाँ, तुम्हें क्या पता कि तुम्हारे बच्चे के लिए क्या ठीक है क्या नहीं? वो तुम्हारे, कहना चाहिए ना, वो आपके एक्सपीरियंसेस थे, लेकिन वो उस टाइम के एक्सपीरियंसेस थे यार। आज उस हिसाब से बिजनेस नहीं होता जैसे 1970 80 90 में होता था। तो हम बच्चों की तरबियत या बच्चों के साथ कम्युनिकेशन या आपस में कम्युनिकेशन उसी तरह कैसे कर सकते हैं जैसे 1970 में करते थे? आप लिखें किसी को लेटर, 1970 में खत लिखा जाता था, लोग आपको अजीब तरीके से देखेंगे, क्या पागल वागल हो गया है क्या, ईमेल लिख यार, व्हाट्सएप पे लाइव कॉल कर यार, जूम पे जा। नहीं नहीं नहीं, वो हम लोग परदादा जमाने ऐसे ही होता था ये। जब वहां वो ये नहीं हो रहा तो फिर बच्चों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? नया तरीका है, नए तरीके से लेके चले, लेट देम डिसाइड। और ये मत कहें कि वो उनका फैसला जज्बाती होगा और हमारा फैसला अक्ल व दानिशमंदी के पूरे दरिया में डूबा हुआ होगा। नहीं जी नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस उस जमाने का था, इनका अभी का टाइम है। तो अगेन देयर आर मल्टीपल स्कूल ऑफ थॉट्स, कई सारे स्कूल्स ऑफ थॉट आ जाते हैं बाहर। I'm not saying that this is the bottom line or this is something which is like carved on the stone, पत्थर पे लकीर, ऐसा नहीं है। लेकिन जब तक गलती नहीं करेंगे तब तक सीखेंगे नहीं। और ये हम कह के उनको इतना सिक्योर कर रहे होते कि नहीं यार तुम बस रुक जाओ, मैं बता रहा हूँ ना तुम्हें, तुम just don't worry about anything else. I'm telling you this is the right thing for you. Why? Who the hell am I to tell anybody what's right and what's wrong? Let them decide. Give them the options दीजिए उसे, but let them decide. हमारे हर चीज हम अपने हाथ में ले लेते हैं, क्योंकि हम फिर वो दावेदार हो गए ना कि मैं चूंकि घर दे रहा हूँ, चला रहा हूँ, तुम्हें रखा हुआ है, जब तक तुम मेरे बाप के, मतलब अपने बाप के घर में हो तब तक तुम वही करोगे जो तुम्हारा बाप कह रहा है। ट्रेडिशनल जुमले जिसकी वजह से खानदान टूटना शुरू हो जाते हैं, बच्चे वालिदैन से मुतनफिर हो जाते हैं, और फिर उनको इस्लाम के तरीके से बताया जाता है कि नहीं, वालिदैन कुछ भी कहें तो उफ ना करो और ये और वो। खैर, इस पे एक और पॉडकास्ट बनाएंगे। अभी एक रैंडम, क्योंकि बहुत सी चीज़ें दिमाग में चल रही थी और कई सारे लोगों ने मुझसे अप्रोच करके कहा था कि बच्चों के साथ उनका रिलेशन ख़राब होता जा रहा है, क्या वजह है, क्या ये इज इट बिकॉज ऑफ द मोबाइल फोन्स, बिकॉज ऑफ द इंटरनेट? नो, इट्स बिकॉज ऑफ यू, इट्स बिकॉज ऑफ मी, इट्स नथिंग टू डू विद देम। मैं अगर बच्चों के साथ बैठूंगा नहीं और मैं मोबाइल मुस्तकिल लगा के अपने साथ रखूंगा और फिर मैं बच्चों से एक्सपेक्ट करूंगा कि वो मेरे पास आके बैठे और कहें वाह जी वाह क्या बात है, हमारे डैड बड़े कूल हैं, नो जी नो, you're नामा कूल, you're a fool। आपके पास जब टाइम है, आपने वो लगा दिया क्लाइंट्स के ऊपर, सप्लायर्स के ऊपर, बिजनेस पार्टनरशिप्स के ऊपर, साथ साथ फिर आपने मोबाइल के ऊपर वो सारी खराफात भी कर रहे हैं आप। बच्चा आपके पास बात करने के लिए आपने उस वक्त भी मोबाइल फोन उठाया हुआ हाथ में, नहीं, that's not how it works. You're giving out a signal to that kid that you're secondary, this is primary. तो फिर how do you expect the kid to take you primarily and then something else secondary? No, then you will become tertiary, not even secondary. फिर तो आप गए, फिर तो वो सिर्फ इसलिए इस घर में क्योंकि वो अभी अपने आप को सर्वाइव नहीं कर सकता मार्केट में। The moment that person, that kid is independent, he's out. पर शायद वो फिजिकली तो होगा घर पे, and that's it, he's out, he's done, he's gone. तो खुदारा बातचीत करने का हुनर सीखिए, सुनना शुरू कीजिए, टाइम अपने बच्चों पे, अपने पेरेंट्स अगेन वही बात है, स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, पेरेंट्स हो गए, बच्चे हो गए, बीवी हो गई, शोहर हो गए, जो भी है, टाइम इन्वेस्ट करें उनके साथ, कनेक्शन डेवलप कीजिए और let them decide about their life. Don't be the God. Don't be the one who's going to decide everything for them. No. The more quickly they'll make mistakes, the more quickly they'll learn. हमारे बच्चों को डेलिकेट कर दिया जाता है, हमारे बच्चों को सॉफ्ट कर दिया जाता है, इतना ज़्यादा पैम्पर किया जाता है कि बच्चा जो है इवेंचुअली जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आता है तो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता कि इतनी हार्श रियलिटीज उसको मिलेंगी। इसलिए बाय द टाइम वो और मेच्योर होता है तब तक एज बहुत आगे जा चुकी होती है। तो ये गलती ना करें। अगर समझ में आई हो बातें तो शेयर कर दीजिएगा, हिट द लाइक बटन एज वेल इफ यू फील लाइक आई जस्ट फेल्ट लाइक letting it all out here in this sort of a podcast. Anyways, स्क्रीन पर आप दारा शिको हाशमी को देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने मुझे सर्वाइव कर लिया है उसका बहुत बहुत शुक्रिया। And I would, as I always say, that I wish you nothing but well. Have a fantastic day, week, month, year, life ahead. Allah आपका हामी नसर हो। Take a good care of yourself. Pakistan zindabad. Allah Hafiz.